أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو ویلکم کہتا ہوں مائی ہوم گارڈن میں تمام دوستوں کو اور امید رکھتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج کا ویڈیو بہت اسپیشل ہے اور اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ آپ لوگ ایک ٹرک کو یوز کرتے ہوئے اپنے گھر کے جو روز پلانٹ ہے اس میں سخت گرمی میں بھی بہار کی طرح پھول کس طرح لا سکتے۔ دوستو ابھی جون کا مہینہ سٹارٹ ہے، تقریباً 22 جون ہے آج اور گرمی کافی زیادہ ہوتے، لیکن اس تیز گرمی میں بھی ہمارے گھر کے جو گارڈن میں فلاور ہے، جو روز کا پلانٹ ہے، تو دوستو اس میں سارے پھول یہ دیکھو بالکل تر و تازہ اور بہت مزہ کرتے۔ اکثر دوستو روز کا پلانٹ جو ہوتے اس کے پلانٹ مرجا جاتے تیز گرمیوں میں، تو یہ دوسرا پلانٹ ہے۔ تو دوستو اس کا بیسیکلی جو طریقہ ہے، میں نے اس میں کوئی کھاد ماد نہیں یوز کیے اور میں نے صرف تقریباً آج سے ایک مہینہ پہلے، مطلب 22 دن اس مہینے کے اور کچھ 8-10 دن دوسرے مہینے کے، تو میں نے ان سب کی کٹائی کی۔ یہ میں دکھاتا ہوں، یہ دیکھو، یہ جتنے بھی پرانے اس میں شاہے تھے وہ میں نے سب کاٹ کے پھینگ دیے اور میں نے پراپر اس کو شام کے وقت پانی دینا شروع کر دیا۔ اور دوستو تقریباً ایک مہینے بعد اس کا مجھے کافی اچھا رزلٹ ملا۔ جتنے بھی فلاور ہیں اس پر فلاور بھی آ گئے اور جو شاہی ہیں سب تازہ ہے، مطلب ساری ٹہنیاں تازہ تازہ نکل گئے جس طرح باہر میں نکلتے، یہ آپ لوگ خود دیکھ سکتے ہیں اپنے آنکھوں سے۔ تو دوستو یہ چھوٹی سی ٹرک آپ لوگوں کے ساتھ شامل کرنا تھا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تمام دوستوں کو ساتھ۔ تو اگلے ویڈیو تک اجازت دیجئے دوستو، خدا حافظ۔